अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऐसे न्यूज़। मैं हूं आसिम भट्टी, मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी शाहिद अंजुम। जिस तरीके से दुनिया में रियासतें चलती हैं उनमें एक बाकायदा निज़ाम बनाया जाता है और उस निज़ाम में मुख्तलिफ़ शोबे बनाए जाते हैं जो मुल्क को या रियासत को या किसी भी कबीले को चलाते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से लियारी गैंग वार में भी ऐसी ही निज़ाम बनाया गया कि हर एक का शोबा अलग अलग रखा गया। टारगेट किलिंग, लूट मार, वारदातें अलग, शहर से पैसा लेना, भत्ता लेना, अगवा बराए तावान अलग, ये सब एक अलग निज़ाम के तहत चलते रहे। लियारी में एक ऐसा किरदार था जो कि गैंगवार के सरकर्दों के बड़ा करीबी था, जिसे लोग अरबाब के नाम से जानते थे। असल में अरबाब था कौन, इसी पर बात करते हैं शाहिद साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाहिद साहब, ये अरबाब साहब कौन थे? ये आपने इंट्रो बहुत अच्छा दिया है कि दुनिया में जो निज़ाम चल रहा है, ख़ास तौर पे हमारे यहाँ जिसको हम जमहूरियत का रोना रोते हैं, और जब लोग कत्ल होते हैं, जब उसमें फसादात होते हैं, हंगामा राई होती है, जलाओ गिराव होता है, तो हमारे सियासतदान बहुत ही ज़्यादा, जिसको कहते हैं ना कि मुनाफिकाना मुस्कुराहट के साथ ये कहते हैं कि जमहूरियत का हुस्न है। हालांकि अगर देखा जाए पाकिस्तान में जितने दिन जमहूरियत रही और जितने दिन अमरीत रही, आप देखें जराइम किस में ज़्यादा हुए। जमहूरियत में जराइम जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो पले हैं, उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। अब बात की जाए, जो आप लियारी की बात कर रहे थे कि लियारी में ऐसा एक ग्रोह था, बिल्कुल ऐसा ग्रोह था। और उस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, वज़ीर दाखिला जो थे वो जुल्फ़िकार मिर्ज़ा थे, और एक लियारी अमन कमेटी के नाम से जो है पीपल्स अमन कमेटी के नाम से लियारी में एक तंजीम बनाई गई। लेकिन वो असल में पीपल्स अमन कमेटी नहीं थी, वो पीपल्स बद अमन कमेटी थी, जिसको बदअमनी का नाम दिया गया। लियारी में रोज़ाना जो था वो दर्जनों लोग मारे जाने लगे। जगह जगह जो है वो गैंगस्टर जो थे वो अपना काम करते थे। हैंड ग्रेनेड का आम इस्तेमाल था, दुकानों पे आम जो है वो भत्ता शुरू हो गया था। अरबाब नाम का एक बंदा जो कि बड़ा मशहूर हुआ, वो उज़ैर के बहुत करीब था, उज़ैर ग्रुप से उसका ताल्लुक़ था। असल में उसका नाम था वहीद नियाज़ी, और वहीद नियाज़ी के नाम से उसको कोई नहीं जानता था। 6 गैंग उसने पाल रखे थे, और 6 गैंग वो थे जो कि पोर्ट से आने वाले, मुल्क के दूसरे शहरों से आने वाले, हमारे सिंध के जो शहर थे वहाँ से जो सामान आता था, पंजाब से, KPK से, बलूचिस्तान से जो भी सामान आता था, चूँकि ये सारे आते थे नादरन बाईपास से होते हुए माड़ीपुर रोड से ये पोर्ट पर जाते थे। पूरे जो थे वो टैंकर जो कंटेनर थे, पूरे कंटेनर के कंटेनर जो थे वो उनको जो है वहाँ से अगवा किया जाता था। जो ट्रक में ड्राइवर होता था उस समेत, जो हमला होता था उस समेत, और वो लियारी में डंप किए जाते थे। पहले से ये जो था उसने तय किया हुआ था कि ये सामान कौन सा आ रहा है, उसको मुखबरी उसकी ऐसी थी, और वो पहले से उसका सौदा कर चुका होता था। फिर उस सामान को लाने के बाद जो उसका असल मालिक था उससे रब्ता करता था कि देखें अगर आप इतने पैसे दे दें तो सामान आपको वापस दे दिया जाएगा। अगर वो नहीं देता था तो उस सामान को फ़रोख्त करके वो पैसा जो था वो भत्ते के तौर पर रख लिया जाता था। ये एक डकैती थी। 6 गैंग आप गार्डन से ले लें, कश्ती चौक तक जो था उसका ये पूरा एरिया था, जहाँ हर दुकानदार जो था उस पर लाजम था उसको पैसे देना। इसमें बहुत सारे लड़के जो थे नौजवान, उनको किडनैप भी किया गया, जिसने इनकार किया उसको मार भी दिया गया। तो ऐसे सैकड़ों मुकदमा तो उस पर दर्ज थे। पुलिस जो थी वो चूँकि कुछ तो उस पर जो था वो सियासी प्रेशर था कि इनको कुछ ना कहा जाए, और कुछ ऐसा भी था कि लोग अपनी जान के लाले भी लोगों को पड़े हुए थे। बहुत सारे पुलिस एहलकार वहाँ शहीद भी हुए थे। और सबसे बड़ी बात यह थी कि वहीद का जो असल नाम था वो किसी को पता ही नहीं था। जिस भी मुलज़म को पकड़ा जाता था वो कहता था कि मैं अरबाब का आदमी हूँ। ना वो ज़हर का कहता था, ना वो वहीद का कहता था, वो डायरेक्ट कहता था मैं तो अरबाब का आदमी हूँ। अरबाब कौन है पता नहीं। ये बहुत कम लोगों से मिलता था। इसने अंदर अपने जो है 2-3 ठिकाने बनाए हुए थे, वहाँ ये रहता था, और उसके बाद ये बलूचिस्तान फ़रार भी हो जाता था। जब ये देखता था कि ज़्यादा रेड वेड हुई है या उस तरह से रेंजर वगैरह कार्रवाइयाँ करती थी तो ये बलूचिस्तान भी चला जाता था, और वहाँ से जब देखता था कि थोड़ा अमन हुआ है तो ये वापस आ जाता था। तो केमाड़ी में, साइट में, गार्डन में, इसके बाद जो है वो माड़ीपुर में, इस तरह मुख्तलिफ़ जगह पर जो था इसके 6 गैंग थे। और वो गैंग को असला देना, और ख़ास तौर पर उनको, अब मैं आपको एक और बात बताऊं कि ये गैंग के जितने लोग थे इनको तरियाक जो थी, जो नशे के तौर पे वो लोग इस्तेमाल करते थे, वो प्रॉपर पहुंचाना इसका काम था। ये उनको पहुंचाता था और उसके बाद जो है उनसे कार्रवाइयाँ कराता था। लेकिन ये जब पकड़ा गया
تو اس کو مبینہ مقابلے میں مارا گیا، لیکن یہ کبھی پکڑا گیا ہی نہیں۔ اگر یہ پکڑا بھی جاتا تھا پہلے کبھی، اس کو پولیس نے اگر گھیر بھی لیا تو یہ اپنے نام کا جو تھا وہ جس کو کہتے ہیں نا جعلی نام سے یہ نکل جاتا تھا۔ تو اس طرح اس نے لیاری میں جو تھا وہ کافی یہ گینگسٹر کے طور پر ابھرا تھا۔ پھر عزیر کی گرفتاری کے بعد جو ہے اس کو گرفتار کیا گیا تھا۔ یہ ایران، بلوچستان اور لیاری، اس کا تعلق کیا تھا؟ دیکھیں یہ بیسیکلی تو تربت سے گرفتار ہوا تھا، اس کو جو گرفتار کیا تھا وہ تربت سے کیا گیا تھا، اور ہمارے حساس ادارے جو تھے وہ اور پولیس کی ایک مشترکہ کارروائی ہوئی تھی جس میں اس کو پکڑ کر لائے تھے، کیونکہ لیاری میں جتنے بھی اس طرح کے گینگسٹر تھے، جتنے بھی گروہ تھے، یہ زیادہ تر کیا کرتے تھے، کارروائیاں کرنے کے بعد بارڈر پار کر جاتے تھے، کیونکہ ان کے پاس ڈبل نیشنلٹی تھی، اور یہاں سے یہ اپنا گوادر کے روٹ پہ یا اور ان کے پاس بہت سارے روٹ تھے جہاں سے ان کا بہت آنا جانا ہوتا تھا، ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا، اس لیے کہ آپ یہ جانتے ہیں، آپ نے بھی اس وقت رپورٹنگ کی یا مختلف چینل میں رہے، اتنا پیسہ ہوتا تھا کہ ان کو اس چیز کی پرواہ ہی نہیں تھی کہ ہم نے کہاں سے جانا ہے، اچھی ویل گاڑیاں ان کے پاس ہوتی تھیں، لگژری جو بھی جدھر سے آنا جانا ہے، ان کے لیے یہ تو کوئی پرابلم تھی ہی نہیں۔ پھر انہوں نے مختلف جگہ پہ اپنے ٹھکانے بنائے ہوئے تھے، عیاشی کے اڈے تک بنائے ہوئے تھے، بلکہ آپ کو بات بتاؤں کہ اس کو آپ چھوڑ دیں ایران یا اس بارڈر کو آپ چھوڑ دیں، آپ یہ دیکھیں کہ لاہور میں انہوں نے اپنے گھر خریدے ہوئے تھے جو رینٹ پہ لیے ہوئے تھے، مری میں، گلگت میں، یہ لوگ وہاں جا کر جو تھا وہ کئی روز تک عیاشیاں کرتے تھے، کیونکہ حرام کا پیسہ تھا اور ان کو اس چیز کی پرواہ نہیں ہوتی تھی۔ جب یہاں ذرا سی سختی ہوئی یہ لوگ اٹھے اور وہاں جا کے انہوں نے بسیرا کر لیا، چند روز گزارے، جب یہاں سکون ہوا پیچھے سے کال آ گئی کہ آپ آ جائیں تو واپس آ جاتے تھے۔ اب بھی اس طرح جو وحید جس کا آپ نے ذکر کیا ارباب کا، کہ اس کو مار دیا اور اس کی گینگ، اس کے لوگ موجود ہوں گے، ایسا ممکن ہے؟ کچھ لوگ اس کے جو تھے وہ اریسٹ ہوئے تھے، لیکن اس کی باقیات تو ہیں ابھی بھی۔ یہ عاصم ابھی دوبارہ سے جو ہے لیاری میں چیزیں اٹھنے لگ گئی ہیں، اس میں ایک گینگ ابھی پیر الہی بخش والے PIB تھانے والوں نے بھی ایک پکڑا ہے، اور اس سے بھی بہت ساری چیزیں ملی ہیں، شواہد ملے ہیں، تحقیقات ابھی جو ہے آگے بڑھ رہی ہے۔ لیکن اگر یہ کہا جائے کہ لیاری اب امن ہے، نہیں ہے بالکل۔ اب اور ایک بات اس میں اضافہ کر لے، اب چونکہ دوبارہ جمہوریت آ رہی ہے، CM صاحب نے حلف اٹھا لیا ہے، کابینہ بن جائے گی، اور اس کے بعد یہی سرپرستیاں دوبارہ شروع ہو جائیں گی، یہی لوگ جو ہے وہ چھتر چھاؤں میں آ جائیں گے، اور پھر اسی طرح سے جو ہے پھر آپ یہ دیکھیے گا کہ پولیس ان کے بغیر نہیں، وہاں SHO DSP یا دوسرے پولیس کے جو افسران ہیں وہ تعینات ہوں گے، تو پھر وہ اپنی مرضی سے کام کریں گے، پھر وہ آپ کی تھوڑی سنیں گے۔ آخر میں پوچھوں گا کہ پہلے بھی ہم نے اس چیز پہ ذکر کیا، پولیس افسران انہی جیسے وحید نامی جو گمنام کرمنل تھا، ان سے رابطوں میں رہتے تھے، اپنی حصہ وصول کرتے تھے؟ بالکل ایسا تھا، اور بہت سارے پولیس افسران کو اس میں سزائیں بھی ہوئیں، ڈسمس فرام سروس ہوئے، سسپینڈ ہوئے، انکوائریاں چلیں، لیکن کیا ہوا، سرکاری نوکری ہے، دوبارہ لوگ بحال ہو جاتے ہیں، اور پھر ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا، ایسے جو کردار ہیں پولیس کے، خاص طور پہ کراچی میں کم رہے لیکن کردار ایسے رہے، اور اس میں جو ہے وہ پھر کیا کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ پیسہ لیا ہے اب دے کے جو ہے اپنی جان چھڑا لیں گے، اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو بھی آنے والی حکومت ہوتی ہے، جو برسر اقتدار ہوتے ہیں لوگ ہوتے ہیں، ان سے وہ منسلک ہوتے ہیں، ان سے رابطے میں ہوتے ہیں، اور پھر وہ اگر کہتے ہیں 1 کروڑ لے کے 50 لاکھ دے کے اگر بحال ہو گئے تو گھاٹے کا سودا تو نہیں، انہوں نے کون سے محنت سے کمائے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کا لیاری میں تو دیکھیں منشیات، ڈکیتی، قتل، یہ تو کوئی بات ہی نہیں تھی۔ کس طرح سے لیاری، خاص طور دیکھیں کراچی میں تو بہت ساری جگہوں پہ ایسا ہوا، لیکن ہم اگر ایک موازنہ کریں تو لیاری جو بارڈر تھا، ایک طرف MKM تھی، ایک طرف اپنا یہ تھے لیاری والے تھے، لیاری گینگ وار تھی، تو آپ دیکھیں وہاں کے جو بارڈر کے لوگ ہیں ان سے ذرا جا کے بات تو کریں نا کہ وہاں لوگ کس طرح بسیرا کرتے تھے، بہت مشکل ہوتی تھی خواتین کے لیے، ہماری ماؤں بہنوں کے لیے خاص طور پہ، اور جو نوجوان جو لڑکے، ہر آدمی تو کرمنل نہیں ہے، ہر نوجوان تو کرمنل نہیں ہے، آپ کے گھروں کے نیچے ویپن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی چھتوں پہ ویپن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، کون سی جنگ لڑ رہے تھے؟ تو یہ وہی کردار ہیں جو وحید نیازی جس کی بات ہو رہی ہے، جس کو ارباب کے نام سے لوگ جانتے تھے، یہ اسی طرح کے کردار ہیں، اور انہوں نے اس علاقے میں اپنی اتنی دہشت پھیلائی ہوئی تھی کہ ان کا کسی کو میسج جاتا تھا، فون جاتا تھا، یہ پرچی بھیجتے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوتا تھا، جتنے چائے مانگ لو ان کو ملتا تھا، لوگ دیتے تھے، ظاہر ہے کون مرے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ DIG ساؤتھ ہوتے تھے ڈاکٹر امیر شیخ، ان کو سروے کرایا گیا، یہ ادریس بنگش ہوتا تھا، ایسے جو کھارا دار، تو اس نے ادریس بنگش سے کہا کہ تمہارے علاقے میں سنا ہے بڑی
جو ہے وہ بتاخوری چل رہی ہے. تو اس نے کہا نہیں سر ہوتی ہے, میں کنٹرول کرتا ہوں. بولا مجھے علاقے کا سروے کرنا ہے. تو وہ یہ گلی میں سے گزرے, دوسری گلی میں اگلوں نے بندہ ٹھوک کے ادریس بنگج کو فون کیا, بنگج صاحب اٹھا لیں لاش, اور اگلا نمبر آپ کا کماڑی میں آپ کا جو گھر ہے, ہم اس پہ اگر راکٹ لانچر نہ ماریں تو دیکھ لینا پھر آپ. تو ادریس بنگج کو راتوں رات اپنی فیملی اسلام آباد شفٹ کرنی پڑی تھی. تو اس طرح کے کردار تو یہاں رہے ہیں, ان کو اس چیز کی پرواہ نہیں ہوتی تھی ہمیں کوئی گرفتار کر لے گا, کوئی مار دے گا. نشہ خاص طور پر اس میں استعمال ہوتا تھا, تریاک. اور اس نشے کے بعد جو ہے وہ لڑکے تو سوچتے ہی نہیں تھے کہ ہماری موت ہو جائے گی, ہمارا مقابلہ ہو جائے گا, کوئی ہمیں مار دے گا, گرفتار کر لے گا, نتھنگ. پھر ایک آسرا ان کو یہ تھا کہ اگر ہم گرفتار ہو گئے ہمیں چھڑا لیا جائے گا. پولیس کے اندر ان کے لوگ تھے, سیاستدان ان کے ساتھ تھے. تو یہ کردار تو رہا ہے, آج بھی ہے. شکریہ شاہد صاحب. کراچی میں ایسے کئی کردار گزرے جنہوں نے حکومت وقت کے ہوتے ہوئے بھی اپنے اپنے علاقے بنائے. یہ بیسیکلی علاقے نہیں بنے ہوئے تھے, یہ اس وقت کی حکومت کے منہ پر تماچا تھا کہ وہ لوگ ان کے علاقوں میں کھلم کھلا گھومتے تھے, ریٹ کو چیلنج کرتے تھے اور اپنی منمانیاں کرتے تھے. بہت شکریہ.